نیت کے ساتھ یہ ڈالی دربار شریف تک پہنچی. روزہ اقدس پر جس قدر یا اللہ یہ پیاری چادریں ڈالی گئی, اللہ جو درود پاک کا نذرانہ پیش کیا, ذکر و اذکار ہوا, جس جس نے جس محبت کے ساتھ یا اللہ اپنی محبتوں کا عقیدتوں کا اظہار کیا, اللہ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. الہ العالمین یہ تحفہ شہن شاہ نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آپ کی شانوں کے مطابق پیش کرنے کی قبول فرمائے. یا اللہ خاص کر تمام اولیاء انبیاء شہداء صالحین کی نظر کرتے ہیں قبول فرمائے. پروردگار عالم اس تحفے کا ثواب اس نذرانے کا یا اللہ اس نذرانے کو اس تحفے کو شہن شاہ پناگی حضرت پیر سید حیدر حسین شاہ رحمت اللہ علیہ, پیر سید سرور حسین شاہ رحمت اللہ علیہ اور آپ کے اہل و عیال کے جتنے بھی احباب ظاہری طور پر پردہ کر چکے ہیں سب کی یا اللہ یہ نظر کرتے ہیں قبول فرمائیں. یا اللہ یہ نذرانہ انہیں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں. پروردگار عالم خاص کر جس روزے پر جمع ہوئے ہیں, جس روزے پر یا اللہ یہ چادریں ڈالی گئی ہیں, ڈالی لائی گئی ہیں, اللہ خاص کر خواجہ خواجگان حضرت سائیں سخی محمد قلندر حیدری نقشبندی آپ کی نظر یہ نذرانہ کرتے ہیں قبول فرمائیں. یا اللہ آپ کے چار صاحبزادگان اور مائی صاحبہ رحمت اللہ علی ان کی نظر کرتے ہیں قبول فرمائیں. یا اللہ جو احباب جس خلوص کے ساتھ جس نیت کے ساتھ دربار شریف پر حاضر ہوئے ہیں, جنہوں نے جس قدر اپنا اپنا یا اللہ نذرانہ پیش کیا ہے قبول فرمائیں. اس کے بدلے میں سب کو اجر عطا فرمائیں, سب کے دکھ تکلیفیں دور فرمائیں, سب کی پریشانیاں دور فرمائیں, سب کو زمینی آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ فرمائیں. اس مرد قلندر کے صدقے سے ہم سب کی جائز دعائیں قبول فرمائیں. اجمعین برحمتی کا یا ارحم الراحمین.
Sadıkaye
Thank you.
Oh.
ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਰਦੇ ਨਾਈ ਤੇ ਕਰਦੇ ਪਰਦਾ ਪੋਸ਼ੀ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਤੁਰ ਕੇ ਨਾਲ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਅੱਲਾ ਜਿਸ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਸਾਥ ਰੂਹ ਮਾਰ ਕੇ ਨਜ਼ਰਾਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਏ ਜਿਸ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਸਾਥ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਗਾਲੀਆਂ ਲਾਈ ਨੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਖਾਸ ਕਰ ਆਜੀ ਨੇ ਯੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਔਰ ਚੌਧਰੀ ਜ਼ਹੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜੋ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੈਲ ਇਸ ਕੋਰਸ ਦੀ ਤਕਰੀਬ ਕੇ ਅੰਦਰ ਲਾਇਆ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਅੱਲਾ ਇਨ ਤਮਾਮ ਭਾਈਓ ਕੀ ਨਿਆਜ਼ ਨਜ਼ਰ ਕੋ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਮਦੀਨਾ ہمارے جانوں کے بادشاہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آپ کی شانوں کے مطابق تحفہ پیش کرتے ہیں قبول فرمائے آمین یا الہ العالمین شہنشاہ بغداد کی آدمی والی سرکار کو یہ تحفہ پیش کرتے ہیں قبول فرمائے جو عیسیٰ نگر میں ڈالا جو بیل خوبصورت لایا گیا اللہ ان کو اس کے بدلے میں اجر عطا فرمائے آمین اے اللہ اپنے مرد کے اندر اور ایسے باعمل و باکامل اس ولی کے دفعہ کر کے یا اللہ ان کی مشکلات آسان فرمائے یا اللہ مرد کلندر کے دفعہ کر کے ان کی پریشانیاں دور فرمائے ان کی مشکلیں آسان فرمائے ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائے ان کی کمائیوں میں روزگار میں برکت عطا فرمائے جتنے احباب نے آج کھڑے کیے گئے اللہ سب کی مرادیں پوری فرمائے سب کے ذوق اور شوق کو پورا فرمائے اے اللہ ہم سب کو اپنی جانوں سے بھی بڑھ کر اپنے نبی کے ساتھ اور اولیاء کے ساتھ محبت عطا فرمائے یا اللہ ان کے روزے پر آ کر اپنے دل کو تھمنے کی توفیق عطا فرمائے اپنی نظروں کے اندر حیا ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین باقی
से बैठे हुए यकीनी अपने चादर बेचे हुए आप बाकी सभी बैठे बाकी सभी आ जाए बैठे।